अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम लोगों को सलाम, वतन अज़ीज़ से दो दियार गैर में जो लोग हैं उनको दिल की गहराई से सलाम, और मेरे रियासत के लोगों को प्यार भरा सलाम। मौजूद हूँ तहसील के मरकज़ धीरकोट में, और कैमरे में जिस आप ख़ातून को देख रहे हैं, ये बहुत ही काबिल हमारी सोसाइटी की खातून है। इनका नाम है सैयदा अनीका शकूर साहिबा। ये एक्चुअली डब्ल्यू है पंच की, उसकी ये सदर हैं। और मेरी मुलाकात इनसे आज पहली बार ही हुई है। मैंने बड़ा सुना है इनके बारे में कि इनने बड़े काम किए। मोहतरमा, बहुत शुक्रिया कि आपने थोड़ा सा टाइम मेरे नाम किया है, इफ्तिताह किया है सिलाई सेंटर का यहाँ पर। नसरीन अजीज़ साहिबा स्पेशली आपको यहाँ पर लेके आई हैं, इनका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। पूछना आपसे ये था कि आप कब इस तरफ आए? अस्सलाम वालेकुम। जी, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि मैं वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन हमारी 1996 से कर रही है। उसकी बानी मोहतरमा सईदा नजमा शकूर साहिबा थी, जिनकी आज से कुछ मंथ पहले इंतकाल हो गया। इसका आगाज़ वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का उन्होंने 1996 में किया, और मैं उनकी टीम का एक हिस्सा रही पिछले 15 साल से। उनके इंतकाल के बाद ये ज़िम्मेदारी मुझे सौंपी गई इदारे की एज़ आ CEO। और हम आजकल ख़वातीन के लिए, जो हमारा बुनियादी मकसद है कि आज़ाद कश्मीर की ख़वातीन की खुद इन्हिसारी की तरफ लाया जाए। वुमेन एम्पावरमेंट हमारी ऑर्गेनाइजेशन का एक बेसिक ऑब्जेक्टिव है। और नजमा शकूर चैरिटी फ़ंड के थ्रू हम जो है हमारे इलाके की जो ख़वातीन हैं जो किसी माजूरी का शिकार हैं और किसी माशी या मसाइल का शिकार हैं, जैसे बेवा ख़वातीन हैं, तलाक़ याफ़्ता ख़वातीन होती हैं, माज़ूर अफराद की जो वाइफ्स होती हैं, या ख़ुद माजूरी का शिकार ख़वातीन होती हैं, तो उनके लिए हम लोग ख़ास तौर पे कोशिश करते हैं कि उनको खुद इन्हिसारी और ख़ुद कफ़ालत की तरफ लाया जाए। उनकी ना सिर्फ उनको बुनियादी तौर पे कुछ इस काबिल बनाया जा सके, मुख्तलिफ़ तरबियतों के ज़रिए बुनियादी तौर पे उनको लिंक किया जाए किसी ऐसे रोज़गार के साथ, ताकि वो एक ख़ुद कफ़ालत की तरफ आ सकें और माशरे का एक कारआमद। अच्छा मैम, हम देखते हैं कि आपके बारे में सुना कि आपने बड़े काम किए हैं। कितने काम करवाए हैं आपने? पंच में, बाग में रोड्स बनवाई हैं, रास्ते बनवाए हैं, तो बेसिक आज तक कितने काम करवाए हैं? चूँकि मुझे पूरी तरह से इन्फॉर्मेशन नहीं है आपके कामों के। अगर हम पूरा वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के सफ़र को देखें 1996 से अब तक, तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 278 गांव में हमने लिंक रोड्स प्रोवाइड किए हैं। वहाँ पे जो लोगों का रास्ता बनाकर उनके घरों में रोड की रसाई दी है। उसके अलावा 285 गाँव में हमारी वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने साफ़ पानी की फराहमी मुमकिन हो सकी है इस प्लेटफॉर्म से। उसके साथ साथ माज़ूर ख़वातीन हज़रात और बच्चों के लिए जो है हमारी तालीमी सहूलियात जो हैं वो एक्सेसिबल नहीं थी, उनमें उन तक रसाई नहीं थी। उसके लिए वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने आज़ाद कश्मीर भर के 10 अज़ला में एक रिसर्च की, और उसके बाद डॉक्यूमेंट्री के थ्रू और मुख्तलिफ़ वॉक्स के और सेमिनार्स के ज़रिए इस आवाज़ को बुलंद किया ईवान बाला तक, और एक बिल भी टेबल करवाया जिसमें ताकि आज़ाद कश्मीर भर के तालीमी इदारे एक्सेसिबल हो सकें। अच्छा, आपकी जो फाउंडेशन है, इसको सबसे ज़्यादा कौन से लोग सपोर्ट करते हैं? जो देर गैर में होते हैं या पाकिस्तान में? जी, मैं शुक्रगुज़ार हूँ अपने तमाम इंस्टीट्यूशनल डोनर्स के और इंडिविजुअल डोनर्स के। वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के काम के दो हिस्से आप कह सकते हैं। एक जो हमारे रूटीन के डेवलपमेंटल काम होते हैं, जैसे रोडें बनाई, मुख्तलिफ़ और प्रोजेक्ट्स वगैरह होते हैं, तो उसमें तो हमारे ज़्यादातर इंस्टीट्यूशनल डोनर्स होते हैं, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं, चीज़ें जिसमें हमारा बड़ा डोनर PPF है, USAID, यूनिसेफ और इस तरह से। उसके अलावा 2020 में मोहतरमा सईदा नजमा शकूर जो कि बानी थी वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की, उनकी वफ़ात के बाद नजमा शकूर चैरिटी फ़ंड के नाम से वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने एक नया आप समझें कि प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, जिसका बुनियादी मकसद ये था कि ऐसे लोग
جو کہ ہمارے جو مین اسٹریم کے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس ہوتے ہیں اس میں فال نہیں کر سکتے، یا اس میں ان کا ڈائریکٹ بعض اوقات جلدی ان کو کسی مدد کی ضرورت ہوتی ہے، معاونت کی تو نہیں ہو سکتا، اس کے لیے ہم نے نجمہ شکور چیریٹی فنڈ کی پلیٹ فارم سے ان کو معاونت فراہم کرتے ہیں، اور اس کے لیے ہم بہت شکر گزار ہیں کہ بیرون ملک میں ہمارے جو پاکستانی کمیونٹی ہے ان کا ہمیں بہت ساتھ رہتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہمارے یہاں موجود پاکستانی ہیں، ہماری بہنیں بھائی جو مخیر حضرات ہیں، ان کی طرف سے بھی ہمیں بہت تعاون ہوتا ہے۔ بدولت الحمدللہ ممکن ہو سکا کہ اب تقریباً 200 سے زائد نادار خواتین و حضرات کو ہم پچھلے 7 مہینے میں معاونت فراہم کر چکے ہیں، ایک خود کفالت کی طرف، ایک روزگار ان کو ایک ڈیسنٹ روزگار کی مہیا ہو سکے۔ اس کے علاوہ تقریباً 15 گاؤں میں ہم لوگ پینے کا صاف پانی مہیا کر سکیں، اور کچھ نادار اور معذور خواتین و حضرات کو ان کے ضرورت کے مطابق۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری جو سوسائٹی کی خواتین ہیں، ایک تو ایجوکیشن میں ان کو تھوڑا سا سپورٹ ضرور ملا ہے، وراثت میں ان کو حق نہیں دیا جاتا ہے، اور ان کی مرضی کے خلاف ان کو شادی بیاہ دیا جاتا ہے۔ تو میرا خیال ہے آپ خواتین کی آواز ہیں، اس بارے میں آج تک آپ نے کچھ سوچا، کچھ غور و فکر کیا، یا کچھ کرنے کا پلان کیا، یا آپ نے فیل کیا کہ ایسا ہو رہا ہے؟ جی، وومن ویلفیئر آرگنائزیشن کا جو بنیادی مقصد ہے کہ خواتین کو معاشی اور سماجی طور پہ ان کو بااختیار بنایا جائے، اس میں ان کے کئی طرح کے حقوق ہیں، جو پہلا بنیادی تعلیم کا حق ہے، اس کے علاوہ ان کو، لیکن سب سے پہلی جو ضرورت ہم جو اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ ہمیں اپنی سماجی اور جو ہماری اقدار ہیں معاشرے کی، اس کے اندر رہتے ہوئے کوشش کرنی چاہیے، اپنی آواز بلند کرنی چاہیے، اور جہاں تک ہو سکے معاشرے میں ایک کارآمد رول پلے کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم ایک دم ایسے ایجنڈاز کی طرف جائیں جس سے بغاوت پیدا ہو یا معاشرے میں انتشار پیدا ہو۔ وومن ویلفیئر آرگنائزیشن نے ہمیشہ خواتین کو، اگر یہ ایک بڑی کیا کہتے ہیں ثابت شدہ حقیقت ہے کہ وہ خاتون جو معاشی اور اقتصادی طور پہ بااختیار ہوتی ہے تو وہ فیصلہ سازی میں بھی بااختیار ہوتی ہے، تو ہم پہلا قدم جو ہے وومن ویلفیئر آرگنائزیشن چاہتی ہے، اور خواتین کو جو پہلا ہم لوگ اس بات کا شعور دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ وہ اپنے ہنر و صلاحیت میں اضافہ کریں، اور معاشرے میں اپنے اقتصادی طور پہ اپنے خاندانوں کو وہ سپورٹ کریں اور اس میں حصہ لیں، تو اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو ہے نا سوشلی امپاورمنٹ وہ خود بخود آ جاتی ہے۔ پھر ایک ایسی خواتین کی گھر والے بھی فیصلہ سازی میں ضرور بات سنتے ہیں اور ان کو اس بات میں سپورٹ بھی دیتے ہیں، یہ چیزیں مل جل کر کرنے والی ہوتی ہیں۔ اچھا سامی نذیر وقار، میرے ساتھ یہ ایک بہت بہترین ہماری سوسائٹی کا بڑا قیمتی اثاثہ ہیں، باتیں ان سے پھر بھی ہوں گی چونکہ وقت کے دامن میں اتنی وسعت نہیں ہے شاید، تو میں دوبارہ ان کو اپنے کیمرے کی زینت بناؤں گا اور بہت سی باتیں آپ تک پہنچاؤں گا۔ میں جاتے جاتے آپ خواتین کے نام پیغام کیا دیں گے، خاص کر کے چونکہ ہمارے جو خواتین کا طبقہ ہے، میں چاہتا ہوں کہ وہ اوپر آئے۔ جب خواتین کا طبقہ اوپر آئے گا تو سوسائٹی میں آٹومیٹکلی ترقیاں ہوں گی، گھرانے خوشحال ہوں گے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ جو خاتون پڑھی لکھی ہوتی ہے وہ اس کو اگر وہ تھوڑا سا اگر مرد اس کی بات سننا شروع کر دیں تو یہاں ہمارے یہاں اور لقب دیا جاتا ہے کہ یہ تو بھی جورو کا غلام، ایسا ویسا، حالانکہ ان باتوں کو ہم ماننے والے نہیں ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ خواتین، جو خاتون پڑھی لکھی خاتون ہوتی ہے وہ بہت ہی قیمتی سرمایہ ہوتی ہے اس سوسائٹی کا، چونکہ ایک ماں جتنے بچوں کی اچھی تربیت کر سکتی ہے باپ تو ویسے بھی نہیں کر سکتا ہے۔ تو آپ پیغام کیا دیں گے؟ جی، میرا پیغام تمام اپنی بہنوں کے لیے یہی ہے کہ اپنی صلاحیتوں کو سمجھیں، اس کا بہترین استعمال، اپنا ہر گھرانے کے، ہر علاقے کے، ہر گاؤں کے حالات مختلف ہوتے ہیں، اور وہاں پہ ان کو موجود جو وسائل ہیں وہ مختلف ہوتے ہیں۔ ہر خاتون کے پاس ایک جیسی اپرچونٹی نہیں ہوتی۔ آپ کے پاس جو بھی وسائل موجود ہیں، آپ کے جو بھی حالات ہیں، آپ اس میں اپنی صلاحیتوں کو بہترین اضافے کے لیے کوشش کریں،
اور اپنے آپ کو منوانے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہم کسی دوسرے کے خلاف آواز بلند کریں. تو یہ سوسائٹی میں ایک اپنے رول کو سمجھتے ہوئے اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ ایک افہام و تفہیم کے ساتھ لے کے جب ہم چلتے ہیں تو خواتین بھی ترقی کرتی ہیں اور پورا معاشرہ بھی ترقی کرتا ہے. سامعین عزیز وقار، آپ نے میم کے جذبات سنے ہیں اور دوبارہ بھی یہ میری کیمرے کی زینت بنیں گے. کچھ دیر کے بعد دیکھیے LA14 دھیرکوٹ کی معروف شخصیت PTI کا ٹکٹ حاصل کرنے والے میجر لطیف خلیق کچھ دیر کے بعد میرے تلخ سوالات کا جواب دیں گے. اجازت چاہوں گا. انصر عباسی، سوشل میڈیا نیوز، دھیرکوٹ ڈسٹرکٹ باغ آزاد کشمیر. تھینک یو. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو.